अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे। स्टोरी के आगाज़ से पहले एक रिक्वेस्ट कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और आप भी अगर अपनी स्टोरीज़ और इंसिडेंट भेजना चाहते हैं तो मुझे व्हाट्सएप कर दें। आज की स्टोरी सरगोदा से मुझे मरियम ने सेंड की है। आइए मैं आपको उन्हीं की ज़ुबानी सुनाती हूँ। पहाड़ और सहरा अपने अंदर बहुत से राज छुपाए हुए हैं। बहुत सी मखलूक़ात का ये मस्कन है। कभी सर्दियों की रातों में पहाड़ों पर गाड़ी रोककर गाड़ी से नीचे उतरकर इस खामोशी को महसूस करें। आपको लगेगा कि अभी अभी यहाँ चहल पहल थी जो आपके आ जाने से रुक गई है, जैसे सब खामोश हो गए हैं और आपके जाने के मुंतज़िर। आपके जाने के बाद सब मामूल पर आ जाएगा। तो आइए अब रियल इंसिडेंट की तरफ आते हैं। जाफ़र मेरा बचपन का दोस्त है और मेरा क्लास फेलो भी है। 2004 में इसने गाड़ी ख़रीदी थी। इन दिनों पाकिस्तान में मोबाइल सर्विस आम हो चुकी थी। सुबह के वक्त मुझे इसकी कॉल आई कि तैयार रहो, मौसम अच्छा है, शहर के साथ सहरा में चल रहे हैं। हम दोनों उस वक्त ग्रेजुएशन कर चुके थे। फिर कुछ देर के बाद वो अपने 3 और कज़न के साथ मेरे घर पर था। नाश्ते से फारिग होने के बाद हम रवाना हो गए। मौसम सर्द था। दिसंबर की मौसमी बारिश ने खुनकी बढ़ा दी थी। हमारे शहर से बाहर जनूब की तरफ निकलते ही रेगिस्तान के टीले शुरू हो जाते हैं। हम जिस इलाके की तरफ जाने लगे थे, इस इलाके का नाम जाम सर्रा है। हम सब पहली मर्तबा वहाँ जा रहे थे। फिर तय यही पाया कि रास्ता तो मालूम नहीं, मगर पूछते पूछते हम लोग वहाँ पहुँच जाएंगे। वो रेगिस्तान शहर से तकरीबन 50 मील दूर बिल्कुल टीलों में छुपा हुआ है। इस हवा के साथ हल्की हल्की बारिश फिर शुरू हो गई। हमने गाड़ी के शीशे ऊपर किए हुए थे और आपस में बातें कर रहे थे। सड़क सुनसान थी, इर्द गिर्द बस टीलों के अलावा कोई दरख्त या आबादी ना थी। हमारा सफ़र जारी था कि आगे आर्मी की चेक पोस्ट आ गई। आगे से रास्ता बंद था। चेक पोस्ट पर मौजूद आर्मी के जवान ने हमें रोक लिया और इस बरसती बारिश और मौसम में इधर जाने की वजह पूछी। उन्होंने कहा कि आगे बॉर्डर एरिया और सिविलियंस के जाना मना है। हमने उन्हें बताया कि हमने जाम सर्रा जाना है। उसने बताया कि जाम सर्रा जाने का रास्ता हम पीछे छोड़ आए हैं। उन्होंने कहा कि वापस जाएं और 6-7 किलोमीटर बाद राइट साइड पर एक कच्ची सड़क मुड़ेगी, वो सीधा जाम सर्रा जाती है। हमने गाड़ी वापसी की तरफ मोड़ ली। कुछ देर के बाद हम जाम सर्रा जाने वाली सड़क के मोड़ पर पहुंच चुके थे। हमारा सफ़र जारी रहा। कई मोड़ आए जहां रास्ता 2 या 3 सिमट जाता था और समझ ना आती थी कि किधर मुड़े, या इस वीराने और इस मौसम में कोई इंसान या कोई परिंदा भी नज़र नहीं आ रहा था। हम बस अपने अंदाजे से चले जा रहे थे। बारिश की वजह से रेतीली ज़मीन पुख्ता सड़क से भी ज़्यादा हमवार और मजबूत हो चुकी थी। गाड़ी की स्पीड बारिश की वजह से नॉर्मल थी। हम काफ़ी आगे दूसरा मोड़ क्रॉस कर चुके थे। बारिश की शिद्दत में बेपनाह इजाफा हो चुका था। इर्द गिर्द ऊंचे ऊंचे टीले थे। सामने काफ़ी एक ऊंचा सा टीला था और इससे पहले एक सड़क राइट साइड पर और एक लेफ़्ट साइड पर मुड़ रही थी। दुरुस्त मोड़ मुड़ने के बाद जाफिर ने गाड़ी की रफ्तार मज़ीद आहिस्ता की तो लेफ़्ट साइड का मंजर बता रहा था कि सामने एक बाज़ार है। जाफर ने गाड़ी साइड पर की। तकरीबन 10 से 15 दुकानें होंगी। बाज़ार में दुकानें खुली हुई थी, मगर बारिश की वजह से कोई ग्राहक नज़र नहीं आ रहा था। पहली ही दुकान पर जाफर ने गाड़ी रोक दी। दुकान बिल्कुल सादा सी थी और एक लंबा सा आदमी दुकान के सामने बने हुए शेड के साए में जलेबियाँ बना रहा था। गाड़ी का शीशा नीचे करके जाफर ने कहा, चाचा ये जाम सर्रा है। इस बंदे ने अपना काम छोड़कर गाड़ी के पास आकर कहा, नहीं, वो कुछ मिनट आगे के सफ़र के बाद एक जगह पर आता है। जाफर ने उनका शुक्रिया अदा करके गाड़ी आगे रवाना कर दी। लेफ़्ट राइट देखने पर पता चला कि ज़्यादा दुकानें मिठाई की ही हैं और दुकानों के पीछे कई मकान भी बने हुए हैं। सब दुकानदार अपने अपने काम में मसरूफ़ हैं। 1 मिनट के बाद दुकानें और आबादी पीछे रह गई। जाफ़र का कज़न शहनवाज बोला, यार रुक कर चाय पी लेते हैं। जाफ़र ने कहा कि बस मंजिल पास है, वहीं पियेंगे। आगे 2 रास्ते थे। जाफ़र ने दाईं साइड पर सड़क के हिसाब से गाड़ी मोड़ दी। 10 मिनट सफ़र करके सामने वही बाज़ार और दुकानें फिर आ गईं जो पीछे छोड़कर गए थे। हम हैरान थे।
जाफिर हंस पड़ा और बोला, लगता है कि सड़क घूमकर इधर ही वापस आती है। इतनी देर में हम पहली दुकान के आगे से गुजरे। दुकानदार ने हमें देखकर इशारा किया। जाफर ने इसको इशारा करते देखकर गाड़ी ना रोकी और कहा, यार जानता हूँ सड़क घूमकर आती ही है। दुकानें क्रॉस करके आगे मोड़ पर पहुंचकर जाफर ने गाड़ी लेफ्ट साइड पर मोड़ दी और रफ्तार तेज कर दी। कोई 15-20 मिनट सफ़र के बाद वो फिर घूम घाम कर वापस इसी बाज़ार में आ निकले। इस बार हम सब जाफर पर गुस्सा भी कर रहे थे कि रुक कर अच्छे तरीके से एक बार पूछते क्यों नहीं हो। जाफर ने गाड़ी इसी दुकान पर रोक दी। दुकानदार अब अपना काम में मसरूफ़ था और जलेबियाँ बना रहा था। जाफर और मैं उतरकर दुकानदार के पास गए और सलाम किया। उसने मुस्कुराहट से सलाम का जवाब देकर कहा, मैं तुम्हें वापस आता देखकर समझ गया था कि गोल चक्कर खाकर तुम वापस आ गए हो, इसलिए इशारा कर रहा था, मगर तुम लोग नहीं रुके। पहले सब दोस्तों को बुलाओ, सर्दी लग रही होगी, ये जलेबियाँ खाओ और चाय पी लो। मगर हमने उनका शुक्रिया अदा करके मना कर दिया। मौसम ख़राब है और अब हमने वापस जाना है, आप प्लीज़ हमें रास्ता समझा दें। तो वो हंस दिया और बोला, खैर तुम्हारी मर्ज़ी, अब ना लेफ़्ट जाना ना राइट, बल्कि सिर्फ सीधा जाना। हमने कहा, मगर सीधा तो कोई रास्ता नहीं जा रहा। तो वो बोला, जा रहा है, मगर तुमने गौर नहीं किया। ये कहकर इसने हमारे पीछे देखा और बोला, बस अब तुम जाओ। हम वापस अपनी गाड़ी में आ बैठे और रवाना हो गए और मोड़ पर पहुंचे तो वाकई मोड़ पर मौजूद टीले के पीछे एक रास्ता निकल रहा था। हम इस रास्ते पर हो लिए और 5 मिनट बाद हमारे सामने ऊँट खड़े नज़र आए, जो कि 100-200 से भी ज़्यादा होंगे। 40-50 कच्चे पक्के घरों पर मुश्तमिल जामसरा बस्ती हमारे सामने थी। वहाँ ऊँटों के पास एक लकड़ी और तिनकों से बनी झोंपड़ी में 2 बंदे हमारी तरफ देख रहे थे। हमने गाड़ी वहाँ रोकी और उतर कर इनसे जा मिले। फिर हमने उन लोगों के साथ खाना खाया। खाना सिंपल था लेकिन अच्छा था। चाय के लिए उन्होंने माना कर दिया क्योंकि वो लोग चाय नहीं पीते। इसके बदले ऊँटनी का दूध उन्हें पिलाया गया। असर का वक्त होने वाला था। हमने इजाज़त मांगी। कुछ देर इसरार के बाद हमें इजाज़त मिल गई। शाहनवाज बोला, आपकी ये मेहमान नवाजी हमें हमेशा याद रहेगी। उसने मजाक में कहा कि मगर हमें चाय नहीं मिली, ये मुझे याद रहेगा और मैं चाय पिए बिना इस इलाके से नहीं जाऊंगा। आगे जो 5 मिनट बाद बाज़ार आता है, वहाँ चाय मिल जाएगी, हम वहाँ से चाय पियेंगे। उसकी बात सुनकर यूसुफ खान जो हमारे मेज़बान थे, उन्होंने कहा कि कौन सा बाज़ार? मैंने कहा, जो 5 मिनट के सफ़र पर है और इधर से आगे से शुरू होता है, एक छोटी सी बस्ती है। यूसुफ खान बोला, नहीं अदा, यहाँ कोई बाज़ार नहीं, कोई दुकान नहीं, कोई बस्ती नहीं, और जिस जगह का तुम कह रहे हो वहाँ तो 2-3 रस्तों वाला मोड़ है, वहाँ बाज़ार कैसे हो सकता है? एक भी दुकान नहीं, सुनसान जगह है। अक्सर हमारे ऊँट इस जगह से भाग जाते हैं। लोग इस जगह को असीबी कहते हैं कि वहाँ भूत का साया है। हम सब हैरानी से यूसुफ की बात सुनकर एक दूसरे का मुंह देख रहे थे। जाफर ने कहा कि यार यूसुफ, हमें डराओ नहीं, हमने आज आते हुए वहाँ रुके हैं और रुक कर तुम्हारी बस्ती का रास्ता भी पूछा है। यूसुफ खान बोला, भाई मुझे क्या ज़रूरत है मजाक की, सच में वहाँ कुछ ऐसा नहीं है। हमने हैरानी और परेशानी से इनसे अलविदा लिया, अपने रास्ते पर वापसी के लिए रवाना हो गए। जामसरा आबादी से निकलते ही शाहनवाज बोला, मजाक कर रहे थे और तुम लोग डर गए। जाफिर तुम गाड़ी रोकना बाज़ार में, मैं चाय पीकर ही जाऊंगा। अजीब सी कैफियत थी। हम उस मोड़ तक पहुंच गए। बारिश अभी भी जारी थी। गाड़ी में खामोशी थी, बस वाइपर की आवाज़ आ रही थी। हमारे सामने टीले वाला मोड़ था। हम सब खामोश थे। हमारे ज़हनों में ये था कि यूसुफ खान की बात गलत होने वाली है, वहाँ पे बाज़ार होगा। आगे ही मोड़ के बाद जाफर ने गाड़ी रोक दी। सड़क बिल्कुल सुनसान थी, ना कोई बाज़ार, ना कोई आबादी और ना कोई दुकान। हैरत से हम सब की ज़ुबानें बंद हो गईं। मैं हैरान और परेशान था कि ऐसे कैसे हो सकता है। अभी कुछ घंटों पहले ही की बात है कि हमने यहाँ से रुककर दुकानदार से बात की थी, बाज़ार में और दुकानें भी देखी थी। हम सब एक दूसरे का मुंह देख रहे थे। शाहनवाज ने घबराई हुई आवाज़ में कहा, वो देखो। सबने शाहनवाज को देखकर उधर देखा जहाँ शाहनवाज ने इशारा किया था।
اس کی سائڈ پر باہر سڑک کے ساتھ ٹیلے پر سفید کپڑا بچھا تھا اور اس پر ٹی کیٹل اور کپ پڑے تھے۔ جعفر نے گاڑی کی سپیڈ تیز کر دی۔ ہم نے مڑ مڑ کر واپس دیکھنا شروع کیا۔ بارش کی وجہ سے پیچھے شیشے پر دھندلاہٹ بہت زیادہ تھی، اس لیے پیچھے کا منظر دیکھنا ناممکن تھا۔ وہ راستہ کیسے طے پایا، کب ریگستان ختم ہوا اور کب ہم پکی سڑک پر آئے، ہمیں کچھ پتہ نہیں چلا۔ بس ہم یہی دعا کر رہے تھے کہ اللہ پاک کی ذات ہماری حفاظت فرما۔ شہر واپس آ کر ہم نے سکون کا سانس لیا اور اللہ تعالیٰ کا بہت شکر ادا کیا۔ سیکنڈ سٹوری نایاب نے بھیجی ہے۔ یہ ان کی اپنی ایک سچا انسیڈنٹ ہے جو ان کے ساتھ پیش آیا۔ میں آپ کو انہی کی زبانی بتاتی ہوں۔ یہ آج سے 20 سال پہلے کی بات ہے۔ نایاب کے شوہر نے شہر کے قریب ہی ایک نئی کالونی میں پلاٹ خریدا اور اس پہ مکان کی کنسٹرکشن شروع کروا دی۔ مکان بن کر مکمل تیار ہو گیا۔ پھر نایاب اور اس کا شوہر اور بچے اس گھر میں شفٹ ہو گئے۔ اس وقت پوری گلی میں صرف 4 یا 5 مکانات تھے۔ تمام گھر ایک دوسرے سے خاصے فاصلے پر تھے۔ گھر کے ارد گرد درخت اور گھنی جھاڑیاں تھیں۔ وہ کالونی کیونکہ ابھی نہیں بنی تھی، اس لیے سیوریج کا کوئی خاص سسٹم نہیں تھا۔ اس لیے جو چند گھر بن چکے تھے ان کے ارد گرد گندے پانی کے جوہر کھڑے تھے، یعنی کہ کالونی میں ماحول ایک ویران علاقے سے کم نہیں تھا۔ اس کا شوہر ایک گورنمنٹ ملازم تھا۔ وہ زیادہ تر اپنے کام پر ہی رہتا، لیکن شام کو گھر واپس آ جاتا۔ اس کے بچے اس وقت چھوٹے تھے اور تمام بچے اسکول جایا کرتے تھے۔ اس دوران وہ گھر پر بالکل اکیلی ہوتی۔ شروع میں نایاب گھر میں اکیلی ہوتی تو اسے ایسا محسوس ہوتا کہ اس گھر میں وہ اکیلی نہیں ہے، اس کے علاوہ بھی کوئی اس گھر میں ضرور موجود ہے، لیکن اس کو نظر نہیں آتا۔ اس طرح کافی عرصہ گزر گیا۔ نایاب جان چکی تھی کہ اس گھر میں جنات کا بسیرا ہے۔ اس کو گھر میں چہل قدمی کی آہٹ محسوس ہوتی، لیکن خاص بات یہ تھی کہ کچھ عرصے بعد نایاب کو اس کی عادت ہو گئی، کیونکہ یہ جو بھی مخلوق تھی اس نے کبھی بھی ان لوگوں کو نقصان نہیں پہنچایا تھا۔ وہ علاقہ سنسان تھا اور نایاب گھر میں اکیلی بھی ہوتی تھی، تو ظاہری طور پر وہ ان سب چیزوں سے ڈر لگنا چاہیے تھا، مگر اس کے مطابق اکیلے ہونے کے باوجود مجھے ان چیزوں سے کوئی خوف نہیں آتا تھا، بلکہ اس مخلوق کی وجہ سے مجھے یہ احساس رہتا تھا کہ میں اکیلی نہیں ہوں، یہ جنات میرے ساتھ ہیں۔ اگر کسی نے مجھے نقصان پہنچانے کی کوشش کی تو یہ جنات میری حفاظت کے لیے موجود ہیں۔ سب کچھ اسی طرح چل رہا تھا کہ ایک دن عجیب واقعہ ہو گیا۔ اس دن بھی نایاب گھر میں اکیلی ہی تھی۔ یہ گرمیوں کا موسم تھا اور بجلی بھی گئی ہوئی تھی۔ ان لوگوں کے گھر کی چھت پر ایک دیوار کے ساتھ ایک چارپائی پڑی رہتی تھی۔ دوپہر کو اس جگہ چھاؤں ہوتی تھی تو نایاب اس چارپائی پر بیٹھ کر اپنا ٹائم گزارتی تھی۔ یہ تقریباً دوپہر کے 12 بجے کا وقت تھا۔ نایاب اس وقت چارپائی پر بیٹھی ہوئی تھی کہ اس کو نیند آ گئی۔ پھر اچانک اسے کہیں سے مزے کے کھانوں کی خوشبو آنے لگی اور اس کی آنکھ کھل گئی۔ وہ بہت ہی مزے کی خوشبو تھی۔ تھوڑی دیر نایاب چارپائی پر ایسے ہی لیٹی رہی، پھر اس نے سوچا کہ آخر یہ خوشبو کہاں سے آ رہی ہے۔ اسے محسوس ہوا کہ جیسے یہ خوشبو ہمارے ہی گھر کے ساتھ والے خالی پلاٹ سے آ رہی ہے۔ وہ چارپائی سے اٹھی اور اپنے گھر کی چھت کے ساتھ والے پلاٹ میں جھانک کر دیکھنے لگی۔ وہاں عجیب ہی منظر تھا۔ ساتھ والے پلاٹ میں بہت سارے مرد اکٹھا تھے۔ تمام لوگوں نے سفید کپڑے پہنے ہوئے تھے۔ ایسے سفید کپڑے اس نے اپنی زندگی میں کبھی نہیں دیکھے تھے۔ ان تمام مردوں کے قد عام انسانوں سے بڑے تھے۔ وہاں شاید کوئی تقریب ہو رہی تھی۔ بڑی بڑی دیگوں میں مزے کے کھانے تیار ہو رہے تھے جن کی خوشبو بہت ہی مزیدار تھی۔ یہ سب دیکھ کر اس کا بھی کھانا کھانے کو دل چاہا۔ اس نے سوچا کہ کاش مجھے یہ سب کھانے کو مل جاتا۔ بس ابھی وہ یہ سوچ ہی رہی تھی کہ اچانک اسے محسوس ہوا کہ جیسا اس کا پیٹ کھانے سے بھر گیا ہے، جیسے ابھی اس نے بہت مزے کا کھانا کھایا ہو۔ مزے کی بات تو یہ تھی کہ نایاب کو کھانے کا ذائقہ اس کے منہ میں محسوس ہو رہا تھا۔ یہ بہت ہی عجیب بات تھی۔ نایاب کے مطابق بالکل وہ اپنے ہوش و حواس میں تھی۔ اس نے خود سے کھانا نہیں کھایا، مگر پھر بھی اچانک پیٹ بھر چکا تھا۔
وہ کافی دیر تک چھت پر کھڑی یہ فنکشن دیکھتی رہی اور جب دیکھ کر تھک گئی تو وہ چھت سے اتر کر نیچے اپنے روم میں چلی گئی۔ جنات کی شادی دیکھنے کے بعد نایاب چھت سے نیچے اتر آئی تو تھوڑی دیر بعد اس کے بچے بھی اسکول سے واپس آ گئے۔ اس نے اپنے بچوں سے کہا کہ ساتھ والے خالی پلاٹ میں کسی کی شادی اور دیگیں پک رہی ہیں۔ میں نے تو کھانا کھا لیا ہے، اب آپ لوگ بھی کھائیں۔ یہ سن کر بچوں نے کہا کہ ہم تو ابھی باہر سے آئے ہیں، وہاں تو کوئی دیگ نہیں ہے۔ نایاب بولی کہ یہ کیسی باتیں کر رہے ہو، میں ابھی چھت سے دیکھا ہے اور کھانا بھی کھایا ہے۔ یہ دیکھو میرے ہاتھوں سے زردے کی خوشبو بھی آ رہی ہے۔ یہ سن کر بچے بھی ایک بار باہر دیکھنے دوبارہ چلے گئے، مگر وہاں تو وہی پرانے درخت اور جھاڑیاں تھیں، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں تھا۔ بچوں نے ماں کو بتایا کہ وہاں تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے، لگتا ہے کہ آپ مذاق کر رہی ہیں۔ یہ سن کر وہ دوبارہ چھت پر گئی اور جب ساتھ والے پلاٹ میں جھانک کر دیکھا تو وہاں واقعی کچھ نہیں تھا۔ نایاب نے کہا ایسا کھانا میں نے زندگی میں پہلے کبھی نہیں کھایا تھا اور نہ ہی کبھی کھانے کی اتنی پیاری خوشبو سونگھی تھی۔ اس کھانے کی خوشبو کافی عرصہ تک میرے ذہن میں سمائی رہی۔ اس طرح یہ بات آئی گئی ہو گئی، مگر آہستہ آہستہ نایاب کو پورا یقین ہو چکا تھا کہ ہم اس گھر میں اکیلے نہیں رہتے، یہاں ہمارے علاوہ بھی کوئی اور مخلوق رہتی ہے۔ مگر ان کی خاص بات یہ تھی کہ یہ جنات کسی کو نقصان نہیں پہنچاتے تھے بلکہ فائدہ ہی دیتے تھے۔ جب ہم کہیں پیسے حفاظت سے رکھ دیتے تھے تو اکثر ان میں اضافہ ہو جاتا تھا اور یہ اضافہ اکثر 5-6 ہزار کا بھی ہوتا تھا۔ نایاب نے مجھے بتایا کہ ایک دن رات کے وقت ہم سب لوگ صحن میں بیٹھے ہوئے تھے کہ اچانک کمرے سے برتنوں کے گرنے کی آوازیں آنے لگیں۔ ان جنات نے کافی دیر تک بہت شور و شرابہ کیا رکھا۔ اس دن میں اور میرے بچے بہت ڈر گئے تھے، ہم ڈر کے مارے بس خاموشی سے صحن میں ہی بیٹھے رہے، اندر جانے کی ہماری ہمت نہیں تھی۔ ہم لوگ قرآنی آیات کا ورد کرتے رہے اور پھر کچھ دیر بعد ماحول پرسکون ہو گیا۔ ان لوگوں کے ساتھ اس طرح بہت سے چھوٹے چھوٹے واقعات ہوئے، مگر میں آپ لوگوں کو صرف ایک واقعہ بتاؤں گی۔ میں آپ کو بتاتی چلوں کہ نایاب کے شوہر کی 2 شادیاں ہوئی تھیں۔ پہلی بیوی کو طلاق ہو چکی تھی، اس بیوی سے صرف ایک بیٹا تھا جو کہ اب جوان ہو چکا تھا۔ وہ بیٹا نایاب کے پاس ہی رہتا تھا۔ نایاب نے اس کی شادی ایک لڑکی سے کر دی، لڑکی کا نام آمنہ تھا۔ آمنہ نے بہت ضد کر کر وہی کمرہ لیا جو نایاب وغیرہ کا تھا۔ اس نے خوشی خوشی وہ کمرہ اپنی بہو کو دے دیا، لیکن کچھ عرصہ تک تو سب ٹھیک رہا، پھر اچانک سے حالات خراب ہونا شروع ہو گئے۔ آمنہ کی اپنے ساس اور سسر کے ساتھ کچھ اچھی نہیں بنتی تھی۔ اس نے کوششیں کی کہ کسی طرح ساس اور سسر کو اس گھر سے نکلوا دوں، شاید اس نے کالے جادو کا سہارا بھی لیا۔ پھر کچھ یوں ہوا کہ نایاب کا خاوند گھر چھوڑ کر اپنے گاؤں چلا گیا۔ جب وہ کافی دنوں تک واپس نہ آیا تو نایاب بھی اپنے خاوند کے پاس ہی گاؤں چلی گئی۔ شاید یہ بات ان جنات کو اچھی نہیں لگی۔ اب جنات نے آمنہ کو تنگ کرنا شروع کر دیا، اس پر ان کے اثرات ہو چکے تھے۔ روز روز آمنہ کی حالت بگڑ جاتی تھی، آمنہ کو دورے پڑنا شروع ہو گئے۔ وہ زور زور سے چیختی چلاتی، اس کی آواز بھاری ہو جاتی اور اس کا حشر نشر ہو جاتا، ساتھ ہی وہ کمرے کا بھی حشر نشر کر دیتی۔ جب دورہ ختم ہوتا تو اسے کچھ بھی یاد نہیں رہتا کہ اس کے ساتھ کیا ہوا تھا۔ آمنہ کے ہسبینڈ نے اس کا بہت علاج کرایا مگر وہ ٹھیک نہ ہو سکی۔ جیسے جیسے وقت گزرتا رہا آمنہ کی حالت مزید خراب ہوتی جا رہی تھی۔ وہ کہتی تھی کہ وہ دیکھو اس کمرے میں یہ اور بھی بہت سے لوگ ہیں، یہ مجھے مار ڈالیں گے، مجھے ان سے بچا لو۔ آمنہ کے ساس اور سسر ابھی تک گاؤں میں ہی رہ رہے تھے۔ لڑائی جھگڑوں کی وجہ سے وہ لوگ شہر والے گھر نہیں آنا چاہتے تھے، کیونکہ بیٹے کی نئی شادی ہوئی تھی تو وہ اپنے بیٹے کے لیے مسئلہ نہیں بننا چاہتے تھے۔ اب وہ جنات بھی اپنے اصل پوائنٹ پر آ گئے تھے۔ اب جب آمنہ کو دورہ پڑتا تو اس کے اندر موجود جنات کھل کر سامنے آ جاتے تھے اور کہتے تھے کہ نایاب اور اس کے خاوند کو اس گھر میں واپس بلاؤ، ورنہ ہم اس لڑکی کو بہت عذاب دیں گے۔ کئی جگہ سے دم درود کروانے پر بھی وہ بہتر نہیں ہو رہی تھی۔ اسی دوران آمنہ نے اپنا کمرہ بھی چھوڑ دیا اور دوسرے کمرے میں شفٹ ہو گئی، مگر اس کی حالت وہی رہی۔ کئی جگہ سے دم درود کرانے پر بھی وقتی طور پر تو سنبھل جاتی، مگر اصل مسئلہ حل نہیں ہو رہا تھا۔ آمنہ کا ہسبینڈ بہت سخت پریشان تھا۔ ایک رات گاؤں والے گھر میں نایاب کے ساتھ عجیب واقعہ ہوا۔ میں بتاتی چلوں کہ گاؤں والے گھر میں نایاب اور اس کے شوہر نے 10 بیل خرید لیے تھے۔
ان کا ارادہ تھا کہ عید پر ان کو فروخت کر دیں گے۔ اسی رات آمنہ کو بھی دورہ پڑ گیا اور ادھر گاؤں پہ بھی عجیب واقعہ پیش آ گیا۔ ہوا کچھ یوں کہ بندھے ہوئے بیل خود بخود کھل جاتے اور بار بار کھل جاتے۔ نایاب انہیں دوبارہ باندھ دیتی مگر تھوڑی دیر بعد دوسرا بیل کھل جاتا۔ سب گھر والے پریشان ہو گئے، یہ کیا چکر ہے؟ پھر نایاب نے پڑا ہوا پانی گھر میں اور بیلوں پر چھڑکا تو بیلوں کے جسم میں عجیب قسم کے سیاہ نشان پڑ گئے۔ تمام بیلوں کی آنکھیں لال سرخ ہو گئیں۔ خیر پھر کچھ دیر بعد بیلوں کو سکون آ گیا۔ اسی رات آمنہ کے خاوند نے اپنے ماں باپ کو کال کی اور سارا حال بیان کیا۔ لسنرز، یہ آج کی سٹوریز تھیں، امید کرتی ہوں کہ آپ کو پسند آئی ہوں گی۔ پھر نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے نیو سٹوریز کے ساتھ۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، مجھے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔